Ơi ơi à,
دوستو، یہ جو ہے آج کا شکار ہے کالا خال، اور یہ بربرا ہے، اور بھی ہے ایک تین جو ہے کبوتر پکڑے جی دوستو، اور یہ ہے تین فائٹر کبوتر جو ہے پکڑے ہیں جی دوستو، دانہ ڈال دیا ہے کبوتروں کو کہ ٹوٹل جو ہے 40 کبوتر ہے السلام علیکم جی دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے ہم آپ تک جلد سے جلد پہنچا سکیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔